الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج انشاءاللہ تبارک و تعالی اساں رب عزت نے کرم نال سورہ بقرہ دا رکوع نمبر 38 کرسا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور جو لوگ اپنا مال راتی اور دیاڑی اور خفیہ طور پر چھپائی تے اور ظاہری طور پر اللہ دے راستے وچ خرچ کرنے انہاں دا صلہ پروردگار دے کول ہے اور قیامت دے دن انہاں کی نہ کوئی خوف ہوسی اور نہ کوئی غم جو لوگ سود کھانے ہیں وہ اپنی قبرائی چوں اس طرح پونتھلائے آواز باخسا اٹھسن جس طرح کسے جن کسے شیطان نہ کی چمٹی تے پاگل کری چھوڑیا اس واسطے کہ وہ آخنے کہ کاروبار بھی تے نفع نے لحاظ نال اسی طرح ہے جیسے سود ہے حالانکہ سود اللہ تبارک تعالیٰ حرام کیتا اور کاروبار کی اللہ تبارک تعالیٰ حلال کیتا کاروبار حلال ہے اور سود حرام تو جس آدمی کو بھی اللہ نے نصیحت پہنچی اور وہ سود کے نیندو باز آ گیا تو جو پہلے ہوئی سکیا وہ ہوئی چکیا اور قیامت والے دن اس کا معاملہ اللہ نے سپرد اور جو اس تو بعد بھی کہنے لگا تو ایسے لوگ دوزخ ہی رہ سن ہمیشہ دوزخ ہی سڑنے رہ سن سود نہیں سن تک ہو سختی اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ پہلے سود بھی جڑا اللہ معاف فرمائے نے فرمایا کہ اس کا معاملہ قیامت والے دن تے اسی سود بہت ہی بڑی چیز ہے اللہ تبارک تعالیٰ سود کی تباہ و برباد نابود کری چھوڑنا برکت نے لحاظ مل اور صدقے خیرات نے برکت کی بڑھانا اور اللہ کسی ناشکر گناہگار کی دوست نہیں رکھنا جو لوگ ایمان لے کے رہے اور نیک عمل کرنے رہے اور نماز پڑھنے رہے عمل صالح نیک عمل ہو جڑا کہ نئی پاک سے سنت کے مطابق ہے اور زکات دینے رہے انہاں جو کما نہ انجام اور صلہ اللہ نے آ جا کے مل سی اور قیامت والے دن انہاں کی نہ کوئی خوف ہو سی اور نہ کوئی غم مومنوں اللہ کو ڈرو اور اگر ایمان رکھنے ہو تو جو سود باقی رہی گیا اس کی چھوڑ دیو اگر ایسا نہ کر سو کہ سود کا معاملہ پیچھے تو نہ چھوڑیا تو خبردار ہوئی کچھ کہ تساں اللہ اور اس نے رسول نال جنگ کرنے واسطے تیار بھی بچو اور اگر توبہ کری کن سو اور سود چھوڑ دے سو تو تساں کی اپنی اصل رقم لینے نا حق وہ تساں کی نہیں سکنے ہو جس میں نہ اوروں کا نقصان ہوا ہے اور نہ تساں کا نقصان اور جس کی تساں قرض دیتا اگر وہ تنگ دست ہو گیا وہ غریب ہو گیا اس کی حیثیت نہ ہو گیا قرض واپس کرنے کی تو اس کی گنجائش دیو جس وقت تک اس کے حالات بہتر نہ ہوئے گچھن اس وقت تک مہلت دیو اور اگر یہ قرضہ بخشی چھوڑو تو تساں واسطے بہت اچھا ہے بشرطے کہ تساں کی سمجھ اچھا ہے اور اس دعائے تو ڈرو جس ویلے تساں اللہ نے کول واپس گشنا اور ہر شخص کی اپنے اعمال نا پورا پورا بدلہ مل سی اور کسے نہ کوئی نقصان نہیں ہون لگا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین